हेलो, कौन? कारी अहमद हसन साहब बोल रहे हैं? जी अच्छा, मैं ये अर्ज कर रहा था, ये अब मुहर्रम शरीफ का जो महीना आ रहा है हजरत, जी। इसमें ये ताजियादारी जो बरेलवी लोग मना करते हैं, तो ये किस वजह से मना करते हैं? ये तो जो मना करता है उनसे मालूम किया जाए। वो ये कहते हैं मुरवजा ताजियादारी हराम है। तो मुरवजा में तो बहुत कुछ आ जाता है, जो जो हाँ, मुरवजा हो सारी चीजें हराम हो जाएंगी। तो और आपकी मैंने आज वीडियो देखी, आप कह रहे थे जायज है, तो वो थोड़ा समझा दें वजाहत से तो बेहतर जो रहेगा। उसमें समझा दिया है जनाब हमने। समझा तो दिया आपने, जी। लेकिन ये जो मना करते हैं, ये क्यों मना करते हैं? नहीं तो उनसे पूछा जाए ना जो मना करते हैं। तो आप बता दें, आपको तो बेहतर मालूम होगा हजरत। नहीं नहीं, जो मना करते हैं ये उनका दावा है, वो अपनी बात खुद पेश करेंगे कि मना करने की वजह क्या है। वो मना करने की वजह वो ये बताते हैं ढोल ताशे वगैरह बजाते हैं, इस वजह अच्छा, से जायज नहीं है जी। तो लोग झूठ बोलते हैं, हर जगह ढोल ताशे नहीं बजाए जाते। फिर दूसरी बात ये कि जहाँ ढोल तमाशे होते हैं जी, या दोनों तरफ का ढोल मंडा वो बजाया जाता है, उसको रोका जाए, ना कि ताजियेदारी को रोका जाए। जो तो खिलाफ शरअ हजरत हरकत है उनको रोका जी, जाए, ना कि ताजियेदारी को। तो आप जो हजरत ताजियादारी बनाने के लिए जायज कहते हैं, तो वो किस तरीके का शक्ल होना चाहिए ताजिए की? हजरत इमाम आली मकाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोजे की नकल। जी बिल्कुल सही। तो जी ये मैं आजकल जो लोग बनाते हैं, तो इसकी शक्ल हजरत कहाँ मुशाबह हो पाती है? मीनार के मुशाबह होते हैं ना, जैसे मस्जिदों पे मीनार क्या है, ये नकल ही है सब। नहीं, वो तो ठीक है नकली है, लेकिन आजकल तो मतलब अजीब अजीब तरह से लोग बनाते हैं, इस वजह से तो जो है वो असल में देखिए आवाम है, उलमा को जी चाहिए कि वो आगे आए और जी शरीयत जी। के मुताबिक बाकी काम आपका करवाएं। कहना अपनी जगह हजरत बिल्कुल दुरुस्त है। और फिर जी आपकी एक बात ये थोड़ी अजीब लगती है, आप जो है आला हजरत को जो है काफी उल्टा सीधा बक देते हैं। नहीं, बकना नहीं, जो जैसा हम उसको वैसा कहते हाँ, हैं। तो वो भी थोड़ी नागवार गुजरती है बात, तो उसकी हक तो वजह हजरत कड़वा आप होता बता है ना, देंगे? अल हक तो मुर्रुन वलौ कान दुर्रुन, जी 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 जी, बिल्कुल तो दुरुस्त इसलिए वो फरमाया हक आपने। बोलते जी। तो थोड़ा वजह बता दें हजरत आला क्या हजरत नाम है को आपका? काफिर कहने की। मैं मोहम्मद कासिम अर्ज कर रहा हूँ हजरत, कहाँ से बोल रहे हैं? यही इधर फरीदपुर साइड से। कौन सा फरीदपुर? इधर पड़ता नहीं है, मझुआ ऊंचे मोहल्ले से आगे। कौन से शहर में? फरीदपुर शहर ही है इस्लाम। जिला कौन सा है? वो उसी को वही जिला बोलते हैं उसी को। फरीदपुर को जिला, उसके आसपास कोई शहर है, जिला दूसरा कोई? इसको शहर ये खुद जिला ही है फरीदपुर। मैं ये पूछ रहा हूँ फरीदपुर के आसपास कौन कौन से जिले हैं? आज तो एक तो ये बरेली शरीफ आता है। अच्छा, बरेली के पास जो फरीदपुर है वहां से बोल रहे हैं आप? जी। जी। तो आला हज़रत को आप जो काफिर कहते हैं, तो उसकी वजह बता दें थोड़ा, तो गुस्ताख करम होगा। रसूल कौन होता है? बेशक काफिर होता है। बस अहमद रजा गुस्ताख रसूल है। तो आप तो उसकी कुछ वजाहत तो बताएं हजरत, आला हज़रत क्यों काफिर हैं, कौन सी गुस्ताखी कर दी आला अच्छा, हज़रत ने? हजरत आदम अलैहिस्सलाम बदबूदार हैं या खुशबूदार हैं? खुशबूदार हैं। वो बदबूदार मिट्टी से बनाए गए हैं या खुशबूदार मिट्टी से, बूदार से? वो तो हजरत उसमें काफी शक़ें हैं, पहले मिट्टी का कैफियत कुछ थी, बाद में कुछ हुई, फिर कुछ हुई। ना उसमें रद्दो बदल हुआ, लेकिन जी, बदबूदार मिट्टी थी, बूदार थी या खुशबूदार थी? बूदार थी, फिर बाद में खुशबूदार भी हुई। अच्छा। जी, बदबूदार भी हुई। तो बदबूदार कब हुई? ये तो आपने हदीस पाक में भी हजरत पढ़ा होगा कि वो जब आपके लिए मिट्टी जब मंगाई थी, वो 40 दिन तक ऐसी रही, फिर उस पर बारिश हुई, गाढ़ा बना, फिर अच्छा अच्छा, बू आने लगी थी। कौन सी हदीस है हजरत ये? अब हदीस है की तो कई किस्में होती हैं हजरत, लेकिन वो आप सिर्फ ये बता दें, आला हजरत की हाँ हाँ, गुस्ताखी बता दें हजरत। वही तो मैं आप उससे कहलवाना चाहता हूँ। हाँ बताएं। तो ये पहले जो आपने बदबूदार कहा है, इस हदीस को जरा कुरान नहीं, से बोदार बोदार है, साबित। उससे बू आने लगी, ये हदीस के मतलब अल्फाज बू थे, अच्छी भी ये कहते होती हैं। है, बू जी बुरी जी, भी होती है, तो वो कौन सी बू मुतलक थी? है हजरत, वो मुतलक है। तो मतलब इससे आप बदबू मुराद लेते हैं मुतलक नहीं, से? बदबू क्यों मुराद लेंगे हजरत, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबा और जात में से हैं। जी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे आबा और जात पाक हैं, साफ हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक बदबूदार थे या खुशबूदार?
آپ کی خوشبو کی تو کوئی مثال ہی نہیں ہے حضرت. تو ماشاءاللہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ نہیں؟ جی تو جب حضور خوشبودار تو آدم علیہ السلام بھی خوشبودار. جی بے شک بے شک. اور بو نبی کے لیے ایک عیب ہوتی ہے اور نبی عیب سے پاک ہوتا ہے. جی تو جو یوں کہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو بدبودار مٹی سے پیدا کیا گیا تو یہ نبی کی شان میں گستاخی ہے کہ نہیں؟ جی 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 ہے نا. اور بلکہ حضرت آدم علیہ السلام کی نہیں تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی ہو جاتی ہے. جی جی بحیثیت انسان، بحیثیت بشر، تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام آدم علیہ السلام کی ہی اولاد ہیں. جی تو اگر آدم علیہ السلام کو بدبودار کہا تو تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو جی بدبودار جی کہا منزل تو وجہن جی ہے. تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی ہو گئی. جی اور گستاخ رسول کافر ہے. جی اور جو تمام انبیاء کی گستاخی کرے وہ بدرجہ اولا کافر ہے. ہاں تو یہ اعلیٰ حضرت نے کہاں پہ لکھا حضرت؟ ہاں 14واں پارہ میں حضرت وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَإٍ مَّسْنُونٍ. جی تو اس میں لکھا ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بدبودار مٹی سے پیدا کیا گیا. ایک منٹ حضرت ہولڈ کیجیے، میں ابھی پارے میں کون سا پارا بتا رہے ہیں حضرت؟ 14واں پارہ کے شروع میں دوسرے رکوع میں دیکھ لیجیے آپ. 14ویں پارے کے دوسرے رکوع میں. جی فون نہیں کاٹیے گا حضرت. نہیں فون نہیں کاٹ رہا ہوں حضرت. 14ویں پارے کے دوسرے رکوع میں حضرت. جی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَإٍ مَّسْنُونٍ. چودواں پارہ جی نکال رہا ہوں حضرت. جی دوسرا رکوع 14واں پارا. کنز الایمانی ہے نا؟ جی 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 بتائیں حضرت. دوسرے رکوع پہ شروع میں ہی ہے. ہاں نا تھوڑا نیچے آئیے گا ذرا. جی جی آ گیا. ہاں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ من لِلْمَلَائِكَةِ. صلصال من حمإ مسنون. جی ترجمہ پڑھیے اس کا. وَإِذْ قَالَ اور یاد کرو جب تمہارے رب نے فرشتوں سے فرمایا ہے میں جی آدمی کو بنانے والا ہوں جی بدتی مٹی سے جو بدبودار سیاہ گارے سے ہے. جی بدبودار ہے اس میں حضور. جی تو بس یہی احمد رضا نے گستاخی کی ہے، اس کے علاوہ بھی کم سے کم 70-75 تو یہ گستاخی حضرت ہے. یہ جو اعلیٰ حضرت نے یہ جو بدبودار ترجمہ کیا یہ کون سے لفظ کا کیا حضرت؟ یہ آپ قرآن میں دیکھ لیجیے، آپ کے سامنے موجود ہے. نہیں پھر بھی آپ بتائیں. نہیں لفظ بدبو کسی بھی لفظ کا کیا ہو یہ گستاخی ہے. نہیں کون سے لفظ کا ترجمہ ہے یہ آپ بدبودار قرآن میں سیاہ دیکھ گارا؟ لیجیے، آپ کے سامنے ہے نا قرآن. قرآن تو ہے حضرت. من صلصال اس میں دیکھ لیجیے. ہاں جس لفظ کا بھی کیا ہے وہ کوئی سا بھی لفظ ہو، حمائم مسنون یہ اس کا لفظ کا لگ رہا ہے. یہ جو بھی کیا ہو بہرحال لفظ. اچھا یہ تو بدبودار ہو گئے نا. تو آپ نے کہا جو سنیے اس کا ترجمہ ہوگا کیا حضرت آپ بتائیں. سن لیجیے آپ. جی اب آپ نے یہ کہا تھا کہ جو نبی کی شان میں گستاخی کرے وہ کافر ہے. آپ کا اور سن لیجیے پوری بات سن لیجیے جناب، پوری بات سن لیجیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو آدم علیہ السلام کو بدبودار کہے یہ گستاخی ہے، گستاخی کرنے والا کافر ہے. اور احمد رضا نے یہ گستاخی کی ہے تو احمد رضا کیا ہوا؟ نہیں وہ آپ کا کہنا اپنی جگہ ہے لیکن ہے نا. اس کا ترجمہ میری آپ بات بتائیں سن ہوگا لیں کیا. حضرت، سن تو لیں آپ، پوری بات سن لیں. میں بتاؤں گا کیا ہوگا. اور اسی جو آپ کے سامنے کنز الایمان رکھا ہے نا قرآن کا ترجمہ، جی جی اسی سے فیصلہ ہوگا ابھی. تو آپ بتاؤ جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بدبودار کہے اور احمد رضا نے کہا تو احمد رضا کافر ہوا کہ نہیں؟ وہ ہاں آپ کا کہنا ہے لیکن آپ نہیں بتائیے. نبی کی شان میں میں نے آپ سے ساری باتیں کہلوا لی مولانا. مجھے معلوم تھا کہ آپ کہیں گے بعد میں مکریں گے. نہیں میں موقر نہیں رہا ہوں. تو جو ابھی آپ نبی نے یہ میں اب بھی کہہ رہا ہوں جو نبی کی شان میں گستاخی کرے گا وہ کافر ہے. یہ میں اب بھی کہہ رہا ہوں. آدم علیہ السلام کو بدبودار کہنا گستاخی چاہے ہے وہ کہ نہیں؟ آدم علیہ السلام ہو یا نبی کریم تو صلی اللہ اب علیہ وسلم ہو، اگر کوئی آدم علیہ نبی کی السلام کو شان میں ادنا سے بھی گستاخی کرے گا وہ کافر ہے. تو جس نے آدم علیہ یہ میں السلام اب کو بھی کہہ رہا ہوں. بدبودار کہا وہ کافر ہوا کہ نہیں؟ ہاں اگر یہ گستاخی ہے تو بالکل کافر ہے. یہ میں اب بھی کہہ رہا ہوں. تو احمد رضا ارے سن تو لیجیے حضرت، سن لیجیے. جی جی تو فرمائیں. جس نے بھی ترجمہ کیا اور احمد رضا نے کیا، آپ کے سامنے کنز الایمان موجود ہے، تو احمد رضا کافر ہوا کہ نہیں اس گستاخی سے؟
وہ اس بات سے میں انکار نہیں کر رہا ہوں، جو گستاخ ہے وہ بالکل کافر ہے. تو احمد رضا نے کیا ترجمہ، تو احمد رضا کافر ہوا کہ نہیں؟ تو میں کہتا رہا ہوں حضرت کہ جس نے ترجمہ کیا ہے اگر گستاخی ہے تو بالکل کافر ہے. یہ میں اب بھی تو کہہ رہا ہوں، اگر گستاخی ہے تو بالکل کافر ہے. اب مجھے یہ بتا دیں ترجمہ احمد رضا، ارے سن تو لیجیے حضرت، یہ ترجمہ احمد رضا کا ہے کہ نہیں؟ وہ آپ کا کہنا میں کہتا ہوں حضرت درست ہے. ہاں تو اب ایمانداری سے بتاؤ، میری بات سن لیجیے، ترجمہ بھی احمد رضا کا ہے، لفظ بدبو بھی ہے، تو ابھی ایمانداری سے بتاؤ احمد رضا لکھنے والا کافر؟ درست ہے، میں حضرت مکر نہیں رہا ہوں اپنی بات سے، لیکن آپ اس کا ترجمہ آپ بتلا دیں. ہاں ابھی بتاؤ، پہلے یہ بتائیں کہ احمد رضا کافر ہوا کہ نہیں؟ میں کہتا رہا ہوں حضرت جو گستاخ ہے آپ یہ کہیے کہ ہاں جس احمد رضا نے لکھا ہے وہ کافر ہے. ہاں جس نے بھی گستاخی کی ہے احمد رضا اوپر لکھا ہوا ہے. تو میں کہتا رہا ہوں جس احمد رضا نے بھی لکھا ہے وہ کافر ہے. جس نے بھی لکھا ہے احمد رضا کیوں نہیں کہہ رہے آپ؟ ارے تو حضرت میں کہتا رہا ہوں، میں جب تک آپ یہ کہیے میرے دل کو یہ اطمینان نہیں ہو جائے گا حضرت تو میں کیسے کہہ دوں؟ آپ یہ کہیے کہ جس احمد رضا نے یہ ترجمہ کیا ہے وہ کافر ہے. ارے حضرت میں کیسے کہہ دوں؟ آپ اس کا ترجمہ مجھے معلوم ہے کہ آپ کہہ نہیں سکتے، کیونکہ سب کچھ آپ نے کہہ دیا اور میں نے کہلوا لیا. اب اس کو عوام ریکارڈنگ سنے گی نا، ریکارڈنگ سنے گی تو خود فیصلہ کر لے گی، اور فیصلہ ہو بھی چکا ہے. اب تو آپ صرف ایک بچنے کے بہانے نکال رہے ہیں. میں بچنے کا بہانہ نہیں نکال رہا ہوں حضرت، آپ اس کا ترجمہ کر کے بتا دیں مجھے اس کا ترجمہ کیا ہے. میں بالکل ترجمہ کروں گا، لیکن جب تک آپ یہ نہیں کہیں گے کہ جس احمد رضا نے یہ لکھا ہے وہ کافر ہے، جب تک آپ یہ جملہ نہیں کہیں گے میں کچھ نہیں کروں گا. یہ آپ کا حضرت آپ کا بچنے کا طریقہ ہو گیا. نہیں، میں نہیں بچ رہا ہوں. قرآن تمہارے سامنے ہے، سمجھے؟ اور اسی قرآن سے میں سمجھاؤں گا کہ اس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے. ہاں تو میں بول تو حضرت آپ سے، لیکن جب تک آپ بیان فرمائیں، جب تک آپ یہ نہیں کہیں گے کہ جس احمد رضا نے یہ گستاخی کی ہے وہ کافر ہے، جب تک بات آگے نہیں بڑھے گی. اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل سلیم دیا ہے تو میں آپ تبھی تو میں نے حکم کفر لگایا. احمد رضا کا نام، آپ احمد رضا کے نام سے بچ کیوں رہے، ڈر کیوں رہے ہیں؟ میں کیوں پریشان؟ قرآن کے اوپر حاشیے کے اوپر لکھا ہوا ہے، اور اس کے سب سے مین پیج پہ اوپر لکھا ہوا ہے کہ اس کا ترجمہ احمد رضا نے کیا ہے. وہ آپ کا کہنا تو جب ترجمہ احمد رضا نے کیا ہے اور احمد رضا نے کیا گستاخی، تو پھر آپ کو نام لینے میں پریشانی تکلیف کیا ہے؟ آپ یہ کہیے کہ جس احمد رضا نے، آپ ترجمہ مجھے بتا دیں. آپ یہ کہیے مہربانی سمجھوں گا میں. جس مہربانی کی چھوڑیے، یا مہربانی نہیں ہوتی حضرت، یا مناظرہ ہوتا ہے. جس احمد سمجھیے، آپ اس کا ترجمہ کر کے دکھائیں پہلے. جس احمد رضا نے یہ ترجمہ کیا ہے وہ کافر ہے، اتنا بول دو. تو حضرت میرے بولنے نہ بولنے سے کوئی کافر تھوڑی نہ ہو جائے گا. میں وہ ہے حضرت. ہاں آپ یہ کہیں، اگر تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ حق کو چھپا رہے ہیں. وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. آپ اس کے مصداق ہیں. نہیں ایسا کچھ نہیں ہے حضرت، آپ اس کا ترجمہ تو کر کے دکھائیں. ترجمہ کروں گا، آپ جو میں کہلوا رہا ہوں وہ کہیے. تو میں کہہ تو رہا ہوں حضرت، جس نے بھی جس احمد رضا نے اس ارے نام لکھا، نام کو متعین کرنا ضروری نہیں ہے. جی لازم ہے، جی لازم ہے، ضروری ہے متعین کرنا. متعین کیا جاتا ہے جب سامنے والے مخاطب کو معلوم نہ ہو. آپ کو معلوم ہے، مجھے معلوم ہے، تبھی تو میں آپ سے نام معلوم ہے آپ کہلوا رہا ہوں. ٹھیک ہے، آپ کو بھی معلوم ہے تو میں کہتا ہوں جس نے گستاخی کی ہے وہ کافر ہے. میں کہتا رہا ہوں احمد رضا کا ترجمہ یہ ہے کہ نہیں؟ بالکل ہے. تو احمد رضا کافر ہوا کہ نہیں؟ میں کہتا ہوں حضرت جس نے بھی ترجمہ یہ نہیں کہہ سکتے آپ، لفظ احمد رضا نہیں کہہ سکتے. میں ایسے کیسے کہہ دوں گا حضرت؟ میرے کہنے سے کوئی کافر یا مومن تھوڑی نہ کافر تو وہ ہے، پکا کافر ہے. وہ بچ نہیں سکتا. آپ کہو یا مت کہو وہ کافر ہے. تم بغیر نام کے کافر اس کو کہہ رہے ہو اور ڈر رہے ہو، پتہ نہیں کیوں ڈر رہے ہو. تو دیکھیے اگر تم نے کافر کو کافر نہیں کہا تو تم بھی کافر ہو جاؤ گے. جی بالکل، آپ کا کہنا صحیح ہے. ابھی میں تھوڑا رکا، اس پہ اتفاق ہے. دیکھیے ابھی میں صرف اس وجہ سے رکا ہوا ہوں تھوڑا، ورنہ اب تک حکم میں آپ پہ لگا دیتا کیونکہ آپ آدھے مقر ہیں. نہیں، آپ کے بھی حکم لگانے سے حضرت کوئی کافر تھوڑی نہ ہو جائے گا. جی بالکل ہو جائے گا. نہیں بالکل ہوگا، جب تک اس پر دلائل موجود نہ ہو. اس سے بڑی دلیل اور کیا ہے جو میں نے آپ کو دکھائی ہے. سنیے، پر دلیل لگا رہے ہیں. آپ اگر اس کو کافر کو کافر کہہ رہے ہیں اور پھر اس کو اعلی حضرت بھی کہہ رہے ہیں، یہ جان کر بھی کہ اس کی گستاخی واضح ہو گئی، تو اب آپ کافر ہیں. آپ کافر ہیں حضرت. سنیے تو مولانا قاسم صاحب، آپ کافر ہو چکے ہیں. کلمہ پڑھیے پہلے آپ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھیے. میں پڑھ لوں گا انشاءاللہ. پڑھ لیجیے پہلے کلمہ پڑھ لیجیے. لا الہ الا اللہ. لیکن پہلے میری بات نہیں، آپ پہلے آپ کلمہ پڑھ لیں. آپ
पहले ला इलाहा इल्लल्लाह, मुसलमान होने के लिए आप पहले कलमा पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। नहीं, काफिर है, काफिर है। आपने काफिर को आला हजरत कहा, इसलिए आप भी काफिर है। इसका तर्जमा करके दिखा दें। करूंगा भाई, आप ये कहो कि जिस अहमद रजा ने ये अभी करूंगा, आप अभी आप ये कहो कि जिस अहमद रजा ने ये तर्जुमा किया वो काफिर है। आप तर्जमा करें और जब तक आप ये जुमला नहीं कहोगे मैं आगे बढ़ूंगा ही नहीं। हाँ, तो आपको तर्जमा आएगा ही नहीं, तो आप मुझे पक्का है और मैंने इसकी तहकीक कर रखी है कि इस लफ्ज का तर्जुमा क्या है और इसने कहाँ से लिया और क्यों लिया है, और इसकी चोरी भी इन्हीं 3 आयतों के अंदर है। समझे मौलाना साहब? मैं आपसे कह रहा हूँ, तो आप जब तक ये नहीं कहेंगे कि जिस अहमद रजा ने ये तर्जुमा किया है अंबिया की शान में गुस्ताखी की, वो काफिर है। मानिए अगर मैं कह भी दूं, सुनिए, पर आप तर्जुमा करें, अगर उस तर्जुमे से आप पर हुक्म कुर्फ आयद हो गया, फिर क्या करेंगे? हाँ बिल्कुल सही बात है, मेरे ऊपर हुक्म आयद होगा। हाँ, फिर क्या करेंगे? तो मैं तौबा करूंगा, कलमा पढ़ लूंगा, तजदीद ईमान करूंगा, तजदीद बयान करूंगा। लेकिन सुनिए तो हजरत, जब मेरे सामने 2 तर्जमे होंगे तब मैं देखूंगा कि कौन सा तर्जमा सही बैठ रहा है, तभी तो मैं कहूंगा मौलाना आपका सही है। जब तर्जुमा होंगे आपके तराजिम सामने होंगे तब होंगे, लेकिन इस वक्त तो ये गुस्ताख है ना, तो आप ये कहिए कि जिस अहमद रजा ने ये तर्जुमा किया है वो काफिर है। खाली एक दलील से हजरत ऐसे कैसे मैं कह दूं? अगर देखिए आपको मालूम है कि ये गुस्ताखी है और अहमद रजा ने की है। नहीं, ऐसा नहीं है। अगर कुरान में कहीं पर कुछ बज़ाहिर ऐसा लग रहा है, अब तो आप बचने की एक राह निकाल रहे हैं, राह फरार इख्तियार करने का तरीका ही आपका। नहीं हजरत, आप तो इसका मतलब यह है कि आप ईमान को ईमान नहीं कहते, कुफ्र को कुफ्र नहीं कहते, आप इसका और एक काफिर को आप आला हजरत कह रहे हैं। पहले आप कलमा पढ़िए, आप काफिर हो चुके हैं। मौलाना कासिम साहब आप काफिर हो चुके हैं। मौलाना कासिम फरीदपुरी बरेलवी आप कलमा पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करके दिखाएं हजरत। जब तक तुम अहमद रजा को काफिर नहीं कहोगे मैं एक कदम भी आगे नहीं बढ़ूंगा। आगे इसलिए नहीं बढ़ेंगे हजरत, आपको आएगा। मुझे मालूम है भाई, मुझे मालूम है, और तुम्हारे इसी कंजुल ईमान से साबित करूंगा मैं अपने तर्जुमे से भी साबित नहीं करूंगा। और जहां तुमने खोल रखा है ना मिन सलसालिम मिन हमाम मसनून, यहाँ पे ये आयत 3 जगह है। हाँ, तो आप बताएं। हाँ, तो अब इसने 3 जगह जो है ना, कुछ और 2 जगह कुछ और किया है और 1 जगह कुछ और किया है, ये भी यहाँ भी फंसा हुआ डबल मुजरिम है। अच्छा, तो दूसरी जगह की जगह पर है। जी हाँ मौलाना साहब आप पहले कलमा पढ़िए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। आप काफिर हैं, मुसलमान होने के लिए कलमा पढ़िए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान नहीं, काफिर है, आप काफिर हैं। आपने काफिर को आला हजरत का, इसलिए आप काफिर हैं। आपके कहने, मेरे कहने से ही तो काफिर हैं। नहीं हो जाता। जब मैं इसको नेट पे डालूंगा दुनिया सुनेगी, हंसेगी, आप पे थूकेगी, लानत करेगी, क्या फायदा? आप कलमा पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। दूसरी आयत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब फरीदपुरी बरेलवी आप कलमा पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप कलमा पढ़ रहे हैं कि नहीं? आप दूसरी आयत आप मुसलमान होने के लिए कलमा पढ़ रहे हैं कि नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ। तो कलमा पढ़ लीजिए। मैं पढ़ लूंगा इंशाल्लाह। कलमा पढ़ने से अल्लाह के नाम से तुम्हें इतनी तकलीफ, जलन, चिड़न, हसद, बुग़्ज़, अदावत क्यों है? रसूल के नाम से इतनी हसद, बुग़्ज़, अदावत क्यों है? तो कलमे में अल्लाह का नाम है, रसूलुल्लाह का नाम है। सिर्फ जो है कलमा इस नीयत से अगर आप पढ़वा रहे हैं कि मैं काफिर हूँ, काफिर हो आप, इसी नीयत से पढ़वा रहा हूँ मैं। क्लियर? नहीं पढ़ेंगे तो ठीक है, दुनिया सुनेगी कि एक मौलवी ने, फरीदपुरी ने, कासिम ने, बरेलवी ने कलमा नहीं पढ़ा और कुफ्र की हालत में मर गया। आप दूसरी आयत चला गया। दूसरी आयत बताएं। आप ये कहिए जिस अहमद रजा ने ये तर्जुमा किया है वो काफिर है। मैं कहता हूँ हजरत, आप इसका जिस अहमद रजा ने तर्जुमा किया वो काफिर, कहिए। आप अटक गए हैं। आप कहिए। आप अटक गए। अरे आप तो फंस गए हैं और मैंने आपको हुक्म कुफ्र लगा दिया है और आप कलमा नहीं पढ़ रहे हैं। अरे मुझे मालूम है भाई, आप काफिर, कोई काफिर, आप भी काफिर और अहमद रजा भी काफिर। जो अहमद रजा को काफिर न माने वो भी काफिर, जो अहमद रजा को मोमिन कहे वो भी काफिर, जो अहमद रजा को आला हजरत कहे वो भी काफिर, उसके मानने वाले भी काफिर। सर ये हजरत आप यूँ कहिए कि जिस अहमद रजा ने ये तर्जुमा किया वो काफिर है। दलील आपके सामने है, बुरहान आपके सामने है, आपका कहना थ्योरी आपके सामने है, प्रैक्टिकल आपके सामने है, फिर भी आप हक को छुपा रहे हैं। आप इसका तर्जुमा जी आप इसका तर्जुमा करके दिखाएं, तभी तो मैं कहूँ आला हज़रत कैसे है। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बअदि मा बय्यनाहु लिन्नासि फिल किताब उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल लाइनून। ये आयत के मिसदाक आप हैं। दलील नहीं है हज़रत, ये दलील नहीं, इस आयत के मिसदाक हैं आप अपना तर्जुमा बताएं। मुझे भाई मेरे सामने रखा है, मैं बताऊंगा तर्जुमा। तो बताइए तो। मगर जब तक आप ये नहीं कहेंगे कि जिस अहमद रजा ने ये तर्जुमा किया है वो काफिर है, तब तक मैं नहीं बताऊंगा। नहीं बताऊंगा जब तक आप ये नहीं कहेंगे कि जिस अहमद रजा ने ये तर्जुमा किया है वो काफिर है, तब तक मैं नहीं बताऊंगा। बोले
میں اب بھی میں نے شروع میں بھی کہا، اب بھی کہہ رہا ہوں، جس نے گستاخی کی ہے وہ کافر ہے۔ یہ احمد رضا نے کی ہے نا گستاخی؟ اب میں ایسے کیسے کہہ دوں حضرت کے اعلیٰ حضرت نے کی ہے؟ تمہارے سامنے قرآن رکھا، ترجمہ دیکھ لو، اوپر دیکھ لو کس کا نام لکھا ہوا۔ کہہ رہا ہوں حضرت مجھے مترجم کون ہے بھائی؟ قرآن تمہارے سامنے ہے، مترجم تمہارے سامنے ہے، گستاخی تمہارے سامنے ہے، اللہ کا کلام تمہارے سامنے ہے، پھر بھی کافر کو کافر کہنے کے لیے تیار نہیں ہو تم، تو تم سے بڑا کافر کون ہوگا؟ ارے حضرت آپ مجھے اپنا تو ترجمہ سنا دیں۔ ارے پہلے یہ کہو کہ جس احمد رضا نے یہ ترجمہ کیا، گستاخی کیا تمام انبیاء کی شان میں، یہ کافر ہے۔ جب تک آپ اپنا ترجمہ نہیں بتائیں گے میں تو بتا دیا، جب تک آپ یہ جملہ نہیں کہیں گے کہ جس احمد رضا نے یہ ترجمہ کیا وہ کافر ہے، میں نہیں بتاؤں گا، نہیں بتاؤں گا، نہیں بتاؤں گا، میں بھی نہیں بتاؤں گا۔ تو مت بتاؤ، تم پہ کفر حکم لگ گیا، بات ختم۔ آپ دیکھیے میں نے جو کام کرنا تھا وہ کر دیا، ابھی ریکارڈنگ ہو جائے گی لمبی، اس لیے میں فون کاٹ رہا ہوں مولانا۔ ہاں تو اس لیے ریکارڈنگ لمبی ہو جائے گی، اس لیے لمبی ریکارڈنگ لوگ زیادہ سنتے نہیں، اس لیے میں فون کاٹ رہا ہوں۔ تم نے توبہ بھی نہیں کی، تمہارا ہاتھ میں کفر پڑا، جہنم میں جاؤ گے، تم کافر ہو، مرتد ہو، جہنمی ہو۔